آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرتی ہوں کہ میرے سسرال اور ماں میرے لیے جو بہن بھائی ہیں سب بہت اچھے اور خوش ہوں اپنے گھروں میں، اور اگر کوئی پریشانی دل تکلیف ہے تو اللہ پاک ان کو ختم کرے۔ تو ہمارے لائک اور خدمت ہے، ہم سے ضرور شیئر کریں، کمنٹ کریں، ان شاء اللہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ جو میرے اچھے کمنٹ کرنے والے ہیں یا اچھے سسرال ہیں ان کے لیے تو لازمی آپ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی ختم کر دے، اور آپ کو بھی پریشانی تو ہم سے ضرور شیئر کریں، اس کے لیے کوشش کی جائے گی کہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ اچھا جی، آج جو آپ کو ویڈیو میں ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، تو میری پہلی ویڈیو تھی وہ سات قمر اور مشتری، سات مشتری کے بارے میں تھی۔ اب میں سات زہرہ یعنی کہ زہرہ میں کیا کر سکتے ہیں، یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے، لیکن یہ عورتوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے، یہ خواتین کے لیے ہے، میری پیاری بہنوں کے لیے ہے کہ یہ جو عورتوں سے متعلق قبول کرتی ہیں، یہ وہ کسی سے شادی کرنا چاہتی ہیں، وہ کسی سے محبت کی شادی کرنا چاہتی ہیں، یہ شادی کا بیاہ یا دیکھیں ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے، خاص کر ان کے لیے ان سے حاضرت کروا دیجیے، تو ان شاء اللہ آپ کو پوری تفصیل سے بتا دیں گے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے، آپ کے کب تک آپ کی یہ ہو جائے گی، جس سے آپ پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کے لیے آپ کیا کریں، تو وہ آپ کو مل جائے گا، وہ کیسا ہے، اچھا ہے یا برا ہے، یہ لازمی پتا لگ جائے گا آپ کو۔ اگر میرے لائف کو خدمہ کروں یا آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے کوئی خواتین کے لیے خاص کر آپ کے لیے حساب لگاؤں یا آپ کے بارے میں بتاؤں، تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، تو ان شاء اللہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ اچھا جی، جو جیسے آپ راگ رنگ ہوتے ہیں، لکوات ہوتی ہیں، مصنوعات ہوتی ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، تکلیف ہوتی ہیں، یہ شادی کے بارے میں آپ جتنا بھی جاننا چاہتے ہیں، جو اس کے گھر والے کے گھر والوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں یہ سات اظہار ہوتے ہیں، بہت اچھی ہے، اس سے کب آپ حضرت کروائیں گے، ہم سے پوچھیں گے، ان کے متعلق آپ جاننا چاہیں گے، کسی بھی ریزن کے گھر تک بھی جانا چاہیں گے، تو آپ حضرت کے ذریعے جا سکتے ہیں اور دیکھ کر آ سکتے ہیں کہ وہ کیسے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بہت بڑا جو ہے ساتھ، بہت بھاری اور بہت اچھی ساتھ ہے، یہاں پر حضرت کروائیں گے تو نایاب حضرت کی ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں جو بھی حضرت ہوں گے ان سے یہ کام لیے جائیں گے تو ان شاء اللہ کامیابی ہوگی۔ جو عورتوں کے کام امراض ہوتے ہیں، ان میں شفا بھی ہوتا ہے، بالکل سب بہتر ہے۔ اگر خدا نہ کرتا اگر آپ کو کوئی بہت کم کر رہا ہے، جیسے آپ کی نند ہوتی ہے، آپ کی سانس ہوتی ہے، اور کوئی ایسے حضرات ہوتے ہیں جو آپ کو بہت کم کر رہے ہیں، جیسے کہ دشمن ہوتا ہے، کوئی حاصل فاصل ہوتے ہیں، یا ایسے ظالم ہوتے ہیں، تو ان کو ان کی زبان بننے کے لیے بھی اگر آپ حضرات کروائیں گے تو فوراً اس کی زبان بند کر دی جائے گی۔ آپ ان سے بس ایک دفعہ کہیے گا کہ آپ بہت تکلیف میں ہیں، دکھ میں ہیں، یہ لوگ ہمیں تنگ کر رہے ہیں، دیکھیے ابھی حضرات کیا کرتے ہیں۔ میں تو دعا کرتی ہوں اللہ پاک جو جو میرے طریقے سے حضرات کرواتے ہیں، جو جو میرے طریقے سے حضرت کروائیں گے، تو میں چاہتی ہوں کہ ان کی جتنی بھی پریشانیاں تکلیفیں تمام ختم کر دی جائیں، اللہ پاک ان کو جتنی بھی حضرت ہیں ان کو نظر آئے، اور جتنا بھی ان سے ہاں بشرط اچھے کام لیے جائیں، برے کام دے لیجیے، ٹھیک ہے، وہ کوئی ان کے ساتھ پریشانیاں تو ان کی مدد کرے۔ دیکھیے اور ہاں اکثر دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سانس لانے میں جو ہوتے ہیں، یہ جو سانس لان ہوتے ہیں جو یہ تبکے لگاتے رہتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی یہ اس سے نہ بول ہم حضرات سے یا اپنے بزرگوں سے یا اللہ کے نیوز سے بھی ہم پوچھتے ہیں، تو وہ ہمیں بہت اچھے سانس کے بارے میں یا سانس لانوں کے جو یہ اٹھ پھوٹ پاتے ہیں ان کو چھوڑ کے اسلام کے مطابق اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے وہ ہمیں تمام چیزیں بتا سکتے ہیں کہ آگے ایسا کیا مسئلہ ہوگا، یہ خدا نہ خاصا کوئی پریشانی تو نہیں ہوگی۔
ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے کسی چیز سے آپ کو بہت محبت ہے, ٹھیک ہے, کوئی آپ کو نہیں مل رہا, یا آپ کو کوئی بھائی کوئی بہن آپ کو چھوڑ کے چلا گیا, ٹھیک ہے, اور پھر یہاں پر حاضر کرواتے ہیں ساتھ ظاہر میں, تو ان شاء اللہ جو بھی آپ سے ملیں گے واپس آ جائیں گے. اگر آپ صرف کھو گئے ہیں یا کہیں گھر چھوڑ کے چلے گئے تو بھی اگر حاضرات کروائیں گے ان سے پوچھیں گے کہ وہ کہاں ہے, آپ کو سب ہر جگہ کا کیا وہ طریقہ بتا دیں گے, تو وہ آپ لازمن جو آپ کو تفصیل بتائیں گے, بلکہ آپ کی مدد بھی کریں گے اور ساتھ میں ان کو بتائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے ان کو بلانے کے لیے. اچھا جی, آگے جو جیسا کہ عامل حکمت, جیسے کسی جیسے آپ کے پاس کوئی آتا ہے تو آپ اس کا کام اس ساتھ میں کر سکتے ہیں. اگر آپ عامل بن جاتے ہیں تو میرا بھی خیال کہ بہت دنیا آپ کے لیے اپنا کام لے کے آئے گی. اگر آپ لکھ کر باہر لگیں گے تو ان شاء اللہ بہت کامیابی ہوگی, لیکن بشرط اللہ کے لیے خدمت خلق کے لیے, ٹھیک ہے, کوئی ایسا گناہ کا کام نہ کیجیے نا جیسے حضرات بھی ناراض ہوتے ہیں. اللہ پاک کی ناراضگی بہت بلند ہے, تو اللہ پاک بھی ناراض ہوتے ہیں پھر حضرات بھی ناراض ہوتے ہیں, اس چیز سے بچیے گا. اس بنا پر ان لوگوں کو ان لوگوں کی حضرات کروا کے ان لوگوں کے مسئلے کے بارے میں نہیں بتا سکتے ہیں جب آپ عامل بن جاتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ آپ لازم کروا لیجیے گا. اور مجھے وہ بس یاد رکھیے گا, اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک لازم کریں تاکہ مجھے ہو کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, ساتھ عطارت کے بارے میں اب آپ ہم چلتے ہیں. جو ساتھ عطارت ہوتی ہے وہ تو بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن بہت زیادہ جو ہے نا وہ سخت ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. سخت سے مراد ہوتی ہے کہ اس دن ہم تھوڑے سے مشکل کام یا کوئی کاربل کام یا کسی کی خواب بندی یا زبان بندی یا پڑھائی لکھائی کے کام, اس طرح کے کام بھی لگے. جیسے پڑھائی لکھائی میں آپ کے پہلے تو بتا چکی ہوں, پیپرس وغیرہ ہوتے ہیں بچوں کے, ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پیپرس میں کیا آنا چاہیے, ہم اپنے ٹیچر کو بھی مطلب کہ ٹیچر کے پاس میں ہم ان کو اس میں گائیڈنس دے سکتے ہیں کہ ہمارے ٹیچر کیسا ہے کیسا نہیں ہے, اس کے بارے میں ہم بہت کچھ جان سکتے ہیں. یہ تو تھوڑا سا مزاق کی طرف آ جاتا ہے, لیکن یہ بہت اچھی ہے. جس سے ساتھ جو عطارت ہے وہ بدھ کی جو ساتھ ہے, یہ اس کو بدھ کے ساتھ سے منسوخ کیا گیا ہے, تو یہ آپ کو لازمی دے سکتی ہے. لیکن یہ نجس کے دن زیادہ کام آتی ہے, یہ نجس کے ساتھ ہوتی ہے, بدھ تو کل بدھ تو کمان کے ساتھ ہے, وہ بہت جلدی کام کرتی ہے. یعنی آپ دیکھیں زبان بندی, اگر کوئی بہت بدتمیز ہو یا بہت تنگ کر رہا ہو, خاص کر دشمن ہو, تب اس کی زبان بندی کے لیے یہ ساتھ کا استعمال کر سکتے ہیں, خواب بندی کے لیے, کاروبار کے چلنے یا بند کرنے کے لیے. بدھ کی جو سات ہے سات عطارت, اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں لکھائی پڑھائی کے کاموں میں مدد لینے کے لیے, یا ڈاکٹر یا کیم وغیرہ کے واسطے, پڑھنے لکھنے والے بچوں کے واسطے. میں آپ کو پہلے بھی بار بار کہہ رہا ہوں کہ بچوں کے لیے دو تین ساتیں ہی بہت اچھی ہیں. بچے مطمئن ہو جاتے ہیں, جو بہت زیادہ انسلٹ ہوتے ہیں یا وہ بہت تنگ ہوتے ہیں, وہ ساتھ میں طرح اپنے بزرگوں سے یا حاضرات یا جنات پڑی یا وہ مخلوق سے پوچھیں گے, تو ان شاء اللہ آپ سے یہاں تک کہ آپ کے پیپرز بھی آپ کو لا کے دے دیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ میں ویسے غلط بات ہے, یہ میں نہیں کہنا چاہتی ہوں, وہ اتنی مدد کر سکتے ہیں, کیونکہ میرے جو مدرسے کے بچے ہیں حضرات سے ان کی اتنی اچھی مطلب کہ بات چیت ہے یا اتنا پیار حضرات ان سے کرتے ہیں, تو وہ ان کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ بھی اس بار ان کے پیارے بن جائیں گے تو وہ ضرور آپ کی مدد کریں گے. کاروبار کی ترقی, علمی دانش و اضافے کے لیے یہ حضرات کروائے جا سکتے ہیں. حادثے کی کمی اور کمزوری کے لیے, جیسے بچے بہت نالائق ہوتے ہیں, پڑھ نہیں سکتے, کوئی ہم یہ والے حضرات تب کرواتے ہیں جب جو اس بچے کو جو لازمن کروا دیتے ہیں, جب بچہ بہت ملائک ہو, پڑھنے کا شوق نہ رکھتا ہو, یہ پڑھتا ہو یا نماز نہ پڑھتا ہو, روزہ نہ کرتا ہو, اور خاص میں حفظ کرنے والے بچے کے لیے تاکہ ان کا ذہن بہت زیادہ مضبوط ہو. زبان درمی, یعنی جو زبان دراز کوئی ہے اس کے زبان کو تالا لگانے کے لیے بھی یہ حاضرات کا استعمال اس ساتھ میں کیا جا سکتا ہے. اور شادی اور خزانہ, فتنہ دماغی اور امراض, ٹھیک ہے, ان سب کے بارے میں. فتنہ دماغی ایسے آپ لگا لیں کہ اگر کوئی گھوڑا فتنہ گھر میں ڈال رہا ہے, یا کوئی خاص کر خواتین کے لیے بہت مسئلہ ہوتا ہے, پھر اس کے سسرال میں بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے, یا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے, تو وہ لازمن جو حاضرات کر کے تو اس ساتھ کو حاضرات کریں گے, تو ان شاء اللہ وہ سچی خبریں اور سچی آپ کی مدد کریں گے. کامیابی کے امتحان دیکھیں, بہت بچے جو ہوتے ہیں بہت امتحان دے تو لیتے ہیں, بہت ڈر ہوتے ہیں کہ ہاں کہ وہ بھی اس حضرات کو کروا کے, یا آپ کا کوئی چھوٹا بھائی ہو اس کی بھی مدد کر سکتے, چھوٹی بہن اس کی مدد کر سکتے ہیں. اگر آپ لیڈیز ہیں تو اپنی فیملی کی مدد کر سکتے ہیں, امتحانوں میں مدد کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لازمن آپ کر کے دیکھیے گا, ان شاء اللہ شاید جلدی اس پر عبور حاصل کریں گے. مجھے بہت خوشی ہوگی, اگر میرا کوئی
بھی اندر آپ کو سمجھ آتا ہے اور آپ حاضر کرتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی کہ آپ کو وہ نظر آئے. کیونکہ آنے والی ویڈیو میں ان شاء اللہ میں آپ کو نا وہ اگربتی بنا رہا جن سے حاضرت مقناطیس کی طرح سے, اور اگر مقناطیس ہی جو کاجل ہے وہ میں بتاؤں گی, دیکھیے گا کس طرح حاضرت کھلتی. پھر ایک تعویذ بھی دوں گی ان میں نیچے ڈسکرپشن میں سینڈ کر دیں گی, اس سے وہ حاضرت کھل جائیں گے جو بند ہو جاتے ہیں کسی کو نظر نہیں آتے. اور کسی اگر کسی نے چوری کی ہے, ٹھیک ہے, اگر کوئی چور ہوتا ہے یہ چوری کی ہوئی ہے تو اگر وہ بھی اگر آپ کو جاننا چاہتے ہیں کون چور ہے, کس نے چوری کی ہے, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں بھی وہ حاضرات جو ساتھ تارے وہ لازمی بتا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ لازمی ہے چوری کے بارے میں جان لیں, اچھی طرح سے سمجھ لیں. ویڈیو اتنی طویل اتنی آرام سے بنائی جاتی ہے کہ بات کو آپ کو غور سے سمجھا جا رہا ہے. آپ اس کو چھوڑ کے کوئی ویڈیو یا کوئی ایسی مطلب کہ نہ اسے ذہن میں لائیں, پہلے وہ غور سے دیکھیں, پہلے حاضرات کی طرف نہ بھاگیں, پہلے میری ویڈیو دیکھیں, پوائنٹ وائز ویڈیو دیکھیں, ان شاء اللہ میں سے حکم سے ضرور کامیاب ہوگی. ٹھیک ہے, اگر آپ نے کسی کا نام وغیرہ جاننا ہو یا کسی کا پتہ لگانا ہو اس کے بارے میں بھی حاضرات میں اس ساتھ میں جانا بولے جائے. اگر آپ کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو نہیں پتہ لگ رہا, ٹھیک ہے, تو یہ حاضرات کروائیں اس ساتھ میں سمجھانا, آپ کو صحیح صحیح اگر اس کا نام پتا ہے, اس کے والد کا نام, اس کے دادا کا نام, ہر کسی کا نام وہ آپ کو پہنچا دیں گے, آپ کو پرووائڈ کروں گا. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ہی اپنی رجائشوں کو اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور میرے مدرسے کے لیے دعا کیجیے گا. اور آپ کے کوئی بچہ یا کوئی بہن بھائی کوئی بھی رشتہ ہے تو ہمارے مدرسے میں فیس بھی داخلہ لے سکتے ہیں, داخل ہو سکتے ہیں ان شاء اللہ کے حکم سے, ان کی پوری ان کی مدد کی جائے گی. کیونکہ میرے یوٹیوب سبسکرائبر اور یوٹیوب جو شیئر کرنے والے ہیں, کمنٹس کرنے والے اور لائک کرنے والے ہیں, ان کے لیے یہ فیس بھی ہے, میں ان کی ضرور مدد کروں گی ان شاء اللہ. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو سے آپ مس نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. Yes.